حسین یوسف ہے نور کی بلیا کے سامنے تارا گئے سارے جہاں کے سرور سردار آ گئے سارے جہاں کے سرور سردار آ گئے اسد مرحبا کی احمد مختار آ گئے سد مرحبا کی احمد مختار آ گئے اور بند رہے گا فرمائیں آیا امان فضل خدا قدیر سے میرے اپن تشریف لائے تو ہر طرف امن و امان کا بولبالا ہو گیا آیا امان فضل خدا قدیر سے روشن ہے کل جہان سراج منیر سے روشن ہے کل جہان سراج منیر سے ظلمت چھٹی کی پے کرے ظلمت چھٹی کی پے کرے انوار آ گئے مرحبا کی احمد مختار مرحبا کی احمد مختار آ گئے اور محبت کے ساتھ یہ شعر ملانا فرمائے پیدا ہوئے تو رب سے کہا حبلی امتی ملانا فرمائی جی ملانا فرمائی پیدا ہوئے تو رب سے کہا حبلی امتی پیدا ہوئے تو رب سے کہا حبلی امتی اور محشر میں امتی سے کہیں گے کہ رحمتی امتی سے کہیں گے کہ رحمتی کیا خوب مغفرت کے کیا خوب مغفرت کے طلبگار آ گئے سد مرحبا کی احمد مختار آ گئے سد مرحبا کی احمد مختار آ گئے اور محبت کے ساتھ یہ بند ملائکہ کریں دیکھیں گے اللہ کا کرم ہے شفیع الورا میرے میرے آقا ہم سبوں کی گناہوں کی شفا کرنے والے اللہ کا کرم ہے شفیع الورا میرے اور سرکار کا عنایت شہ انبیاء میرے سرکار کا عنایت شہ انبیاء میرے اور بن کر کے دو جہاں میں بن کر کے دو جہاں میں مددگار آ گئے مرحبا کی احمد مختار آ گئے سد مرحبا کی احمد مختار آ گئے سارے جہاں کے سرور سردار آ گئے سارے جہاں کے سرور سردار آ گئے سد مرحبا کی احمد مختار آ گئے اور یہ بند محبت کے ساتھ ملاحظہ فرمائیے شیر دیکھو ملاحظہ فرمائیے محشر میں آسیوں کی شفاعت کریں گے ہم سب گنہگار ہیں اور ہمارے آقا ہم سبوں کی شفاعت انشاءاللہ قیامت میں ضرور فرمائیں ارے آپ کے ابا کہاں چلے گئے محشر میں آسیوں کی شفاعت کریں گے بلاجا فرمائیے گا محشر میں آسیوں کی شفاعت کریں گے محشر میں ہم سبوں کی شفاعت کریں گے محشر میں ہم سبوں کی شفاعت کریں گے ارے رضوان سے باب خلد پہ جا کر کہیں گے باب خلد پہ جا کر کہیں گے کیا ارے جنت کو کھولو میرے جنت کو کھولو میرے وفادار احمد مختار آ گئے سد مرحبا کی احمد مختار آ گئے سارے جہاں کے سرور سردار آ گئے سد مرحبا کی احمد مختار آ گئے سبحان اللہ بولو نا سبحان اللہ بولو نا میری آواز میں نہ وہ دم ہے نہ وہ لچک ہے نہ چاشنی ہے نہ چیری ہے بڑھاپا ہے آپ میرا ناپ ناپ ہے میرا آواز سو جوانوں پہ بھاری الحمد للہ ماشاء اللہ بہت اچھی بات ہے اللہ تعالیٰ فرق فرمائے اور یہ من بلائے فرمائے دیکھیں گے بن کر کے آفتاب رسالت میرے نبی تمام رسولوں کے آفتاب بے شک رسالت و نبوت کے آفتاب و مہتاب ہے ہماری سرکار بلا
کہ آفتاب رسالت میرے نبی المختار دین و مالک جنت میرے نبی بن کر کے آفتاب رسالت میرے نبی مختار دین و مالک جنت میرے نبی مختار دین و مالک جنت میرے نبی اور محبت کے ساتھ یہ بند بھی ملاحظہ فرمائیے. دیکھیے یہ دیکھیے گا مظہر خدا کے شافع اسیا شاہ امم ہمارے آقا خدا کے مظہر ہیں ہمارے آقا خدا کے مظہر ہیں بلائے گا فرمائیے مظہر خدا کے شافع اسیا شاہ امم اے رب سے کہیں گے بخش دے ان کے لیے ہے ہم سبحان اللہ بخش دے ان کے لیے ہے ہم بلائے گا فرمائیے مظہر خدا کے شافع اسیا شاہ امم رب سے کہیں گے بخش دے ان کے لیے ہے ہم رب سے کہیں گے بخش دے ان کے لیے ہے ہم ارے جنت میں بھیج میرے جنت میں بھیج میرے جنت میں بھیج میرے خطا کار آ گئے احمد مختار آ گئے صد مرحبا کی احمد مختار آ گئے. اور محبت کے ساتھ یہ پل بھی بلایا تھا بنایا تھا دیکھو محبت کے ساتھ بلایا تھا بنواؤ مختار کائنات ہے سیاح لا مکان ہمارے آقا دنیا کے مختار ہیں ساری کائنات کے مختار جو چاہیں وہ ہو جائے ہر چیز میرے مصطفیٰ کے اختیار میں اور سیاح لا مکان لا مکان یہاں کوئی نہیں جا سکتا پسندا میرے آقا وہاں بھی جانے والے مختار کائنات ہے سجا ہے لا مکان مختار مختار کائنات ہے سجا ہے لا مکان رحمت خدا پاک کی محبوب تو جہاں ارے ہم آسیوں کے مونی سو کم خار آ گئے مرحبا کی احمد مختار آ گئے سد مرحبا کی احمد مختار آ گئے. اور یہ بند بھی محبت کے ساتھ بلائے گا فرمائیے دیکھو فیصل فیصلہ کرو کہ یہ شعر اچھا ہے فیصل نام ہے نا بولو نا جی دیکھو فیصلہ کرو زنجیر رک نہ پائے رہے گرم آستا آپ نے سنا ہوگا زنجیر بھی رکی رہی بستر بھی رہا گھر میں پل پل میں سرے عرش گئے آئے محمد تو اب یہ شعر بلائے گا فرمائیے زنجیر رک نہ پائے رہے گرم آستا زنجیر رک نہ پائے میرے آقا چلے بھی گئے آ بھی گئے اور زنجیر جیسے ہل رہی تھی ہلتی رہی بستر جیسے گرم تھا ویسے بدن کی گرمی برقرار رہی بلائے گا فرمان زنجیر رک نہ پائے رہے گرم آستا ارے پل بھر میں جا کے سدرا سے آگے بھی لا مکان جا کر کرے گا رب کا جا کر کرے گا رب کا جو دیدار آ گئے مرحبا کی احمد مختار آ گئے سب مرحبا کی احمد مختار آ گئے. اور محبت کے ساتھ یہ بندی بلائے تھا فرمائی دیکھیں گے انگلی اٹھائی آپ نے ٹکڑے ہوا کمر اشارہ کیا تھا تو چاند ٹکڑے ہو گیا اور ایک ٹکڑا پہاڑ کے کس جانب جو
دوسرا ٹکڑا پہاڑ کے کس جانے جب لے وہ ویس ہے جو لوگ گئے ہوں گے مکہ شریف اور مکہ شریف حرم شریف سے باہر نکلیں گے تو وہ پہاڑ آج ہی ہے وہ ہے ابھی تو آپ کو کر دیا جی جی کہ ہمارے اللہ تعالیٰ پھر فضل فرما دیتے ہیں اور جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں ہمارے آقائے کائنات کی محبت کے سب سے اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو سب کو بارگاہ مصطفیٰ میں اور حرم شریف میں جانے کی پھر توفیق انگلی اٹھائی آپ نے ٹکڑے ہوا کمر انگلی اٹھائی آپ نے ٹکڑے ہوا کمر ارے حکم نبی سے کلمہ بھی پڑھنے لگا حجر نبی سے کلمہ بھی پڑھنے لگا حجر اور جس دم بلا جاتا ہوئے کے شجر کی جمع اچھا شجر کہتے ہیں جو سو بولو جس دم بلایا دوڑ کے جس دم بلایا دوڑ کے جس دم بلایا دوڑ کے اشکار آ گئے مختار آ گئے اور باقی کو سے جی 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 بولو آپ بولو خبر رکھا بلا تھا سمجھے گا یاسین یاسین میرے آقا کا نام ہے سبحان اللہ یاسین شریف ہے نا سورہ طہٰ ہے نا طہٰ بھی میرے آقا کا نام ہے یاسین و طہٰ آپ ہیں فخر پیغمبروں پیغمبروں کے فخر ہیں سبحان اللہ یاسین و طہٰ آپ ہیں فخر پیغمبر ارے ناز سلیمان آپ شہنشاہ دو جہاں آپ شہنشاہ دو جہاں بڑا فرمائیے دیکھیں گے یاسین و طہٰ آپ یاسین و طہٰ آپ ہیں فخر پیغمبر ارے ناز سلیمان آپ شہنشاہ دو جہاں ناز سلیمان آپ شہنشاہ دو جہاں ارے بن کر رسول سید بن کر رسول سید ابرار آ گئے احمد مختار آ گئے سد مرحبا اور محبت کے ساتھ یہ آخری بن بلائے گا فرمائیے فرمائیے آخری شعر دیکھیں گے مومن کے واسطے ہیں رؤوف الرحیم میرے آقا رحمت العالمین بے شک ساری دنیا کے لیے جو سے بولو رحمت العالمین ساری دنیا کے لیے رحمت العالمین جب سب کے لیے رحمت ہے تو مومن جو ان کا کلمہ پڑھنے والا ہے تو اور بھی سبحان اللہ سمجھتے ہیں رحمت تو سب کے لیے ہے مومنوں کے لیے تو سب کے لیے رحمت تو ہے آقا لیکن سب کے لیے رحمت صرف یہاں ہے اور مومنوں کے لیے یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے سبحان اللہ سرکار کی رحمت قیامت میں کافروں کے کام نہ آئے گی وہاں مومنوں کے کام آئے گی ہم مریدار ہیں ہمارے آقا ہماری بخشش فرمائیں گے یہ ہمارے مریدین محبین مخلصین معتقدین ساری دنیا کے مومنین و مومنات بزرگوں کے ماننے والے اللہ کے پیارے نبی اپنے جھنڈے کے نیچے سب کو لے لیں گے اور اللہ رب العزت سے عرض کریں گے مولا جلدی سے لے لیں ان کا امتحان جلدی سے شیطان کا دروازہ کھول دے اے مولا یہ پریشان ہے مولا یہ پریشان ہے حساب و کتاب جلدی کر اللہ تعالیٰ فرمائے گا پہلو شفاعت کرو سن لیا جائے مانگو عطا کر دیا جائے طلب کرو دے دیا جائے تو میرے آکار سے کریں گے مولا جلدی سے جنت کا دروازہ کھلوا دے اللہ تعالیٰ فرمائے گا محبوب تمہاری جو مرضی میرے آقا سب جلدی جلدی جائیں گے جنت کے دروازے پر پہنچیں گے جنت کا دروازہ بند ہوگا آقا کھٹکھٹائیں گے رضوان جنت کو آواز دیں گے تو رضوان جنت اندر سے کہیں گے کون میرے آقا فرمائیں گے میں محمد الرسول میں محمد الرسول اللہ ہوں جنت کا دروازہ کھولو تو رضوان جنت کہیں گے ہاں ہاں آج تو آپ ہی کے لیے دروازہ
کھولنے کا حکم ہوا ہے. سبحان اللہ. جنت کا دروازہ کھول لیں گے, آ کر پھر آئیں گے جلدی سے مولا کی بارگاہ میں, مولا کی بارگاہ میں آئیں گے. اب مولا جلدی سے ان کو بخش دے, یہ میرے ہیں, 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 ان کو بخش دے, یہ میرے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ وہاں محشر کی دھرتی پر آدم سے لے کر قیامت تک کے سارے لوگ اکٹھا ہوں گے, بہت لوگ ہوں گے, بہت لوگ ہوں گے, بہت سے آدم کے ماننے والے ہوں گے, خالد پاک کے ماننے والے ہوں گے, حضرت صاحب الدین سہروردی کے ماننے والے ہوں گے, بہا الدین نقش بند کے ماننے والے ہوں گے, بہت لمبی جماعت ہوگی. تو آکار سے کریں گے مولا یہ میرے عبد القادر جیلانی ہیں, جس کو یہ کہے انہیں بھی بخش دے, جس کو یہ کہے انہیں بھی بخش دے, یہ میرے مولانا احمد رضا ہے, جس کو یہ کہے انہیں بھی بخش دے, یہ صاحب الدین سہروردی میرے ہیں, جس کو یہ کہتے ہیں انہیں بھی بخش دے, یہ بہا الدین نقش بند ہے, جس کو یہ کہتے ہیں انہیں بخش دے, یہ ابو حنیفہ ہے, جسے یہ چاہ رہے ہیں انہیں بھی بخش دے, یہ شافعی امام شافعی ہے, جسے یہ کہے ہیں انہیں بھی بخش دے, یہ احمد بن حنبل ہے, جس کو کہتے ہیں انہیں بخش دے. اللہ تعالیٰ اجازت دے گا, غوث آدم کہیں گے میرے خادمی غلامو میرے جھنڈے کے نیچے آ جاؤ, خادم پاک کہیں گے میرے کسی سلسلے والو میرے جھنڈے کے نیچے آ جاؤ, تمام بزرگان کرام اپنے ماننے والوں کو اپنے جھنڈے کے نیچے اکٹھا کریں گے, پھر فرعون الحمد جو میرے آقا کا جھنڈا ہوگا, حضرت مولا علی کے ہاتھ میں ہوگا, سب بزرگان کرام جھنڈے کے نیچے سب کو جمع کر دیں گے, میرے آقا خدا کی بارگاہ میں پیش کریں گے, مولا ان سب کو بچے دے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا تمہاری جو مرضی, تم نے جس کو کہا میں نے سب کی شفاعت کروں گا. میرے آقا سب کے لیے تو رحمت ہیں اور مومنین کے لیے رحمت ہیں, لیکن سب کے لیے تو صرف یہاں رحمت ہے, مومنین کے لیے یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے. اس لیے کہا گیا رحیمی سب کے لیے نہیں ہے, رحمت تو سب کے لیے ہے, رحیمی سب کے لیے ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریصا علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. مسلمانوں کے لیے آقا رؤوف الرحیم ہے, سب کے لیے تو یہاں رحمت ہے, لیکن مومنین کے لیے یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے, وہاں بھی سب کی شفاعت فرمائیں. بند ملائے گا فرمائیں مومن کے واسطے ہے رؤوف الرحیم, رحیم ارے یوم جزا شفیع بشیر کریم, یوم جزا شفیع بشیر کریم. لگا فرمائیے گا مومن کے واسطے ہے رؤوف الرحیم, یوم جزا شفیع بشیر کریم, یوم جزا شفیع بشیر کریم. ارے گور بابا مفلسوں کے طرف تار آ گئے, احمد خدا آ گئے. اب مکے کا بند دعاؤں کے ساتھ ملاحدہ فرمائے, اللہ کا کرم ہے شمیم السماء پر, اللہ کا کرم ہے اللہ. ورنہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ میرے ہارٹ کا آپریشن کب ہوا, آٹھ نو سال, ارے 13 سال ہو گئے, 13 سال ہو گئے. بہت پہلے سے ملی تھی, تھی بھول گئی. میں 12ویں شریف کا ہاسپٹل میں 11ویں شریف کو میرے ہاتھ کا آپریشن ہوا, اور میں نے کہا میں جلوس میں شرکت کروں گا, دوسرے دن ڈاکٹر نے مجھے چھوڑ دیا. اللہ کا کرم ہے شمیم الزمان پر. اور اس وقت یہ ایسے نہیں ہو گیا تھا, جب میں تو جہاں محل میں بستر پہ تھا تو سرکار کی 11ویں شریف یعنی 11 ربیع الاول شریف تھی, تو میں جس پر اس وقت میں نے سوچا ڈاکٹروں کا کام اپنی جگہ ہے اور میرے سرکار کا کرم اپنی جگہ ہے. میں نے اس دن صرف اس نیت سے کہ میں سرکار کی ناک لکھوں تاکہ مجھے شفا ہو جائے, یقین جانو صرف اس ارادے سے میں نے 11 اشعار 11 ربیع الاول کو اپنے آقا کی بارگاہ میں لکھ کر کے پیش کیا تھا, اور میرا آپریشن کیسا ہوا, شفا کیسے ملی, یہ لوگ اس وقت وہ جا ہی رہے تھے, دیکھ رہے تھے. بہرحال ادھر میرا آپریشن ہوا,
उसी वक्त मैं उठ करके बैठा, नमाज असर का वक्त जाने वाला था, मैंने जल्दी से क्या फ्राइज वगैरह निकाल डालू क्या कर, मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ, नमाज पढ़ ली खा नहीं बात बैठी बैठी पढ़ लीजिए, मैंने कल अभी वो कर लिया, मैंने जाके फौरन मस्जिद किया कुछ खाने लगी अल्लाह का करम है शमीम समवन पर कुर्बान अपनी जान से है उनकी शान पर सुनेंगे ना अपनी बात आपको सुनना होगा चलेंगे ना अल्लाह का करम है शमीम समान पर कुर्बान अपनी जान से है उनकी शान पर कुर्बान अपनी जान से है उनकी शान पर लड़ो मीरा अल्लाह का करम है शमीम समान पर कुर्बान अपनी जान से है उनकी शान पर कुर्बान अपनी जान से है उनकी शान पर शुभ रंग बाप नात के शुभ रंग बाप नात के नाजा है इसको नात के नाजा है इसको नात के अशआर आ गए दोनों जहां के सरवर सरदार आ गए सारे जहां के सरवर सरदार आ गए बता क्या पूछता है मुल्क में किसका गुजारा है बता क्या पूछता है मुल्क में